ایک اور تاریخی سوال موصول ہوا ہے کہ فرعون کا قد کتنا تھا؟ میں نے فرعون کو نہیں دیکھا، نہ اس سے میری ملاقات ہوئی، نہ اس کی لاش ہی دیکھی ہے جو قاہرہ میں ہے. وہ جو لوگ قاہرہ جاتے ہیں میوزیم میں اس کی لاش پڑی ہے، وہ بتا سکتے ہیں اس کا قد کتنا تھا. بھائی آپ نے یہ سوال کیا، آپ بتائیں، اگر پتا چل جائے کہ وہ 6 فٹ کا تھا 10 فٹ کا، آپ کو کیا ملے گا، مجھ کو کیا ملے گا؟ کوئی آپ کی دنیا سنورے گی یا آخرت سنورے گی سوائے فضول وقت ضائع کرنے کے، اس کا کیا نتیجہ؟ اور اس بارے میں ایک لطیفہ آپ سن لیں کہ امام سالبی سے ایک شخص نے پوچھا کہ ابلیس کی بیوی کا کیا نام ہے، انہوں نے کہا بھائی میں اس ولیمہ میں شامل نہیں تھا. بس یہی جواب آپ کی بات کا، انہوں نے کہا میں اس ولیمے میں نہیں تھا، مجھے کیا پتا ابلیس کی بیوی کا نام ہے. تو خواہ مخواہ کے سوال نہیں ہونے چاہیے، اللہ نے منع کیا، یہ وقت ضائع کرنے میں آتے ہیں، کوئی کام کی بات پوچھا کر. اس کے ساتھ ایک